औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह हामीम सजदा हम कर रहे हैं। सूरह फुस्सिलत पारा नंबर 24 और इसका सूरत का रुकू नंबर 2 आज हम देखेंगे। आयत नंबर 9 से देखें। कुल अइन्नकुम लतकफ़ुरून बिल्लज़ी ख़लक़ल अर्ज़ फ़ी यौमैनि व तजअलून लहू अंदादा ज़ालिका रब्बुल आलमीन वजअल फ़ीहा रवासिया मिन फ़ौक़िहा व बराक फ़ीहा वक़द्दर फ़ीहा अक़वातहा फ़ी अर्बअति अय्याम सवाअल लिस्साइलीन सुम्मस्तवा इलस्समाइ वहिय दुख़ानुन फ़क़ाल लहा वलिल अर्दि इत्तिया तौअन औ करहा क़ालता आतैना ताइईन फ़क़ज़ाहुन्ना सबअ समावातिन फ़ी यौमैनि व अवहा फ़ी कुल्लि समाइन अमरहा वज़य्यन्ना अस्समाअ दुनिया बिमसाबिहा व हिफ़्ज़ा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम। तर्जुमा। आप फरमाइए कि क्या तुम लोग ऐसे खुदा का इनकार करते हो जिसने ज़मीन को 2 रोज़ में पैदा कर दिया और तुम इसके शरीक ठहराते हो। यही सारे जहां का रब है और उसने ज़मीन में इसके ऊपर पहाड़ बना दिए और इस ज़मीन में फ़ायदे की चीज़ें रख दी और इसमें इसके रहने वालों की ग़िज़ाएँ तजवीज़ कर दी। 4 दिन में पूछने वालों के लिए जवाब पूरा हो गया। फिर आसमान की तरफ तवज्जो फरमाई और वह धुआं सा था। सो इससे और ज़मीन से फरमाया कि तुम दोनों खुशी से आओ या ज़बरदस्ती से। दोनों ने अर्ज़ किया कि हम खुशी से हाजिर हैं। सो 2 रोज़ में इसके साथ आसमान बना दिए और आसमान में से इसके मुनासिब अपने हुक्म फरिश्तों को दे दिया और हमने इस करीब वाले आसमान को सितारों से ज़ीनत दी और इसकी हिफाजत की। ये तजवीज़ है खुदाए ज़बरदस्त वाक़िफ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानने वाले की। तो यहाँ पे देखें आयत में ज़कात का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, यानी ये बात मुशरिकीन के लिए कि बड़ी कम बख्ती है मुशरिकीन के लिए जो ज़कात नहीं देते। तो यहाँ ज़कात फ़क़ही इस्तिलाह में नहीं बल्कि लफ्ज़ी माने में इस्तेमाल हुआ है, यानी नेक राह में ख़र्च करना, क्योंकि यह आयत मक्की है और ज़कात के अहकाम मदीना मुनव्वरा में नाज़िल हुए। बाज़ मुफ़स्सिरीन ने यहाँ ज़कात के मानी पाकी के लिए जिस सूरत में मतलब ये होगा कि ये मुशरिकीन अपने आप को नजासत शिर्क और अपने नफ्स को अकायद फासदा से पाक और साफ़ नहीं करते। फिर दूसरी बात ज़मीन और आसमान की आई कि ज़मीन बनाते वक्त ज़मीन से और आसमान बनाते वक्त आसमान से फरमाया गया कि तुम दोनों को हमारे हुक्म की तरफ आना तो ज़रूर पड़ेगा। अब तुमको इख्तियार है, ख्वाह खुशी से आओ या ज़बरदस्ती से। मतलब ये है कि हमारे अहकाम तकवीनिया तुम दोनों में जारी हुआ करेंगे और क़यामत तक ज़मीन में बेइंतहा तग़य्युरात होते चले जाएंगे। सो तुम देख लोगे कि तुम हमारे इन अहकाम पर राज़ी रहोगे या कराहत रखोगे। दोनों ज़मीन और आसमान ने अर्ज़ किया कि हम खुशी से इन अहकाम के लिए राज़ी हैं। सो 2 रोज़ में अल्लाह ताला ने 7 आसमान बना दिए और हर एक आसमान का इंतज़ाम जो कि इसके मुनासिब था मुकर्रर कर दिया और ज़मीन से करीब के आसमान को चमकदार और रोशन सितारों से मुज़य्यन कर दिया और इनमें हिफाजत के भी सामान कर दिए कि किसी की वहाँ तक दस्ते रस नहीं। फरिश्तों के वहाँ पहरे लगे हुए। कोई ताकत इस निज़ाम मुहक्कम में रखना अंदाज़ी नहीं कर सकती, क्योंकि वो सबसे ज़बरदस्त और बाखबर हस्ती का पैदा किया हुआ है। बिल्कुल अगली आयत को देखें।
فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ إِذْ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنما بما أرسلتم به كافرون فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام ناحسة ليذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون۔ ترجمہ دیکھیں۔ پھر اگر یہ لوگ توحید سے اعراض کریں تو آپ کہہ دیجئے کہ میں تم کو ایسی آفت سے ڈراتا ہوں جیسے عاد و ثمود پر آفت آئی تھی، جبکہ ان کے پاس ان کے آگے سے بھی اور ان کے پیچھے سے بھی پیغمبر آئے کہ بجز اللہ کے اور اس کی عبادت مت کرو۔ انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے پروردگار کو منظور ہوتا تو فرشتوں کو بھیجتا، سو ہم اس توحید سے منکر ہیں جس کو دیکھ کر بازم خود تم بھیجے گئے ہو۔ پھر وہ جو عاد کے لوگ تھے وہ دنیا میں ناحق کا تکبر کرنے لگے اور کہنے لگے وہ کون ہے جو قوت میں ہم سے زیادہ، کیا ان کو یہ نظر نہ آیا کہ جس خدا نے ان کو پیدا کیا وہ ان سے قوت میں بہت زیادہ ہے، اور ہماری آیتوں کا انکار کرتے رہے تو ہم نے ان پر ایک ہوائے تند ایسے دنوں میں بھیجی جو منحوس تھے تاکہ ہم ان کو ان کی دنیاوی حیات میں رسوائی کے عذاب کا مزہ چکھا دیں، اور آخرت کا عذاب اور زیادہ رسوائی کا سبب ہے اور ان کو مدد نہ پہنچے گی۔ اور وہ جو ثمود تھے تو ہم نے ان کو راستہ بتایا، سو انہوں نے گمراہی کو بمقام ہدایت کے پسند کیا، بس ان کو عذاب سراپا ذلت کی آفت نے پکڑ لیا ان کے بد کرداروں کی وجہ سے، اور ہم نے ان کو نجات دی جو ایمان لائے اور ڈرتے تھے۔ تو یہاں پہ دیکھیں بات جو آ رہی ہے آیت میں فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَحَاسَةٍ، تو ہم نے ایک ہوائے تند ایسے دنوں میں بھیجی جو منحوس تھی۔ تو شریعت اسلامیہ کے اصول کی بنا پہ جیسے کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے، کوئی دن یا رات اپنی ذات میں منحوس نہیں ہے۔ تو یہاں قوم عاد پر ہوا کے طوفان کے ایام کو نحاست یعنی منحوس فرمانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایام قوم عاد کے حق میں ان کی بدعمالیوں بد کرداریوں کے سبب منحوس ہو گئے تھے، جس سے یہ لازم نہیں آتا کہ وہ ایام سب کے لیے منحوس ہو، کیونکہ یہی ایام قوم عاد کے ایمانداروں کے لیے باعث نجات تھے اور ان پر اس طوفانی ہوا کا کوئی اثر نہیں ہوا تھا، اس لیے کسی دن یا رات کو اپنی ذات میں منحوس نہیں کہا جا سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ وہی دن یا رات کسی کے بدعمالی کی بنا پر اس کے حق میں منحوس ہو، اور کسی کے نیک عمل کی وجہ سے وہی دن رات اس کے لیے باعث سعادت و خیر ہو۔ یہ بات چونکہ عقیدے سے تعلق رکھتی ہے اس لیے تشریح ضروری تھی۔ اس رکوع سے ریلیٹڈ 3 سوالات ہیں۔ پہلا سوال ہے مشرکین کی زکوٰۃ کی تشریح کریں۔ دوسرا سوال ہے زمین اور آسمان کی تخلیق پر انہوں نے رب سے کیا کہا، آیت نمبر 9 اور 11، اوپر والا کوشچن آیت نمبر 7، اور تیسرا سوال ہے ریحًا صرصرًا فی ایام کی وضاحت کریں، آیت نمبر 16۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم کو ہدایت کے راستے پر قائم رکھے اور برائی سے بچائے، اور جو تعلیمات ہدایات ہم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے پہنچی ہیں ان پر ہم کو دل و جان سے عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور دین میں حجت بازی سے ہم کو بچائے۔ اللہ تعالیٰ اسلام اور ایمان کی بدولت ہم کو دین اور دنیا دونوں جہان میں نجات
اور عافیت عطا فرمائے، اور دنیا کی رسوائی اور عذاب آخرت سے بچا لے۔ یا اللہ، آپ نافرمانیوں کو تنبیہ کے لیے گاہے بگاہے عذاب پکڑنے کے نمونے دنیا میں دکھاتے ہیں نافرمانوں کو، تاکہ یہ لوگ آپ کی نافرمانی سے باز آ جائیں، صراط مستقیم کو اختیار کر لیں اور اپنی بدعمالیوں کو ترک کر دیں، اپنی اصلاح کر لیں۔ یا اللہ، اب امت مسلمہ میں بھی منکرات ممنوعات پھیلتے جا رہے ہیں، طرح طرح کے دینی اور دنیاوی فتنے پیدا ہو رہے ہیں، اور عافیت سلب ہوتی جا رہی ہے۔ میرے مالک، ہم کو دین اسلام مضبوطی سے تھام لینے کی توفیق عطا فرما، اور ہر حال میں اپنی طرف رجوع ہونے کی توفیق نصیب فرما، سچی توبہ اور استغفار سے آپ کو راضی کر لینے کی سعادت عطا فرما، تاکہ ہم کو دنیا اور آخرت کی عافیت نصیب ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔